Welcome to Pakistan's largest news channel. صرف پانی نہیں سگریٹ بھی ملے گی اسمگلنگ کے الزام میں پکڑی گئی چیک ریپبلک کی خاتون کو ریمانڈ ختم ہونے پر جیل بھیج دیا گیا ہے پیشی کے موقع پر ٹیریزا سگریٹ پیتی اور آنسو بہاتی رہی آپ کو دکھاتے ہیں Are you want to do any message for your country, your parents? Just please wait for me and try to help me. That's it. You belong to a long situation. سماگر نمائندے شاہد حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں شاہد بتائیے گا اس خاتون کو جیل بھیج دیا گیا ہے جی جب اس خاتون کو گرفتار کیا گیا تھا تو Must subscribe, like, share and comments.